Why Astro work like a family. بٹکے ہوں کو جو رستے پہ لائے ہیں تبلیغی آئے ہیں امن و اخوت کے پرچم لہرائے ہیں تبلیغی آئے ہیں نام نہیں تھا کوئی بھی جماعت کا الیاس کی نہ کوئی ذاتی فائدہ بس نیت تھی اخلاص کی نام نہیں تھا کوئی بھی جماعت کا الیاس کی نہ کوئی ذاتی فائدہ بس نیت تھی اخلاص کی اخلاص کی برکت سے دنیا پہ چھائے ہیں تبلیغی آئے ہیں ادکار ہوں فنکار ہوں کھلاڑی ہوں گلوکار ہوں ڈاکو ہوں یا افسر ہوں دین سے بیزار ہوں ادکار ہوں فنکار ہوں کھلاڑی ہوں گلوکار ہوں ڈاکو ہوں یا افسر ہوں دین سے بیزار ہوں تبلیغ کی محنت سے سب راہیں پائے ہیں تبلیغی آئے ہیں سب ایک خدا سے ہوتا ہے بس ان کی یہ بات ہے فرقہ پرستی سے جو پاک واحد یہ جماعت ہے سب ایک خدا سے ہوتا ہے بس ان کی یہ بات ہے فرقہ پرستی سے جو پاک واحد یہ جماعت ہے تبلیغ کے رستے میں دنیا کے بلائے ہیں تبلیغی آئے ہیں آقا کی ہے یاد یہ صحابہ کی سوغات یہ فکر آخرت پر ہے دعوت کی جماعت یہ آقا کی ہے یاد یہ صحابہ کی سوغات یہ فکر آخرت پر ہے دعوت کی جماعت یہ اخلاق نبی والے سب دل میں بسائے ہیں تبلیغی آئے ہیں بندگی کی خاطر ہی تجھ کو ملی ہے زندگی اشعار تیری زندگی ہے بندگی شرمندگی بندگی کی خاطر ہی تجھ کو ملی ہے زندگی اشعار تیری زندگی ہے بندگی شرمندگی سنت نبوی کو چہروں پہ سجائے ہیں تبلیغی آئے ہیں
تبلیغی آئے گے، تبلیغی آئے گے۔ لائک اس آن فیس بک، کانٹیکٹ اس آن واٹس ایپ، سبسکرائب اور یوٹیوب چینل اینڈ واچ اور ویڈیوز۔